अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाज़रीन। आप देख रहे हैं राउंड टू पीके और मैं हूं अरफात अस्कर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे 1965 की जंग के ऊपर तफसीलन। जंग पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान में ये जंग क्यों हुई थी, क्या वजूहात थी इसकी और एंड पे क्या हुआ था। सितंबर 1965 में पाक भारत जंग को दूसरी कश्मीर जंग के नाम से भी जाना जाता है। यानी 1965 की जंग है उसको दूसरी कश्मीर की जंग भी कहा जाता है। इस जंग ने पूरी कौम को एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा कर दिया और कौम को सही मानों में एक कौम बना दिया। आइए आज इस वीडियो में जंग सितंबर के कुछ ऐसे वाक़यात के बारे में बात करते हैं जो कि आज की नस्ल नहीं जानती। हालिया आलमी सियासी मंजर नामे के तनाज़र में नौजवान नस्ल को पाकिस्तान की तरीक़ से वाकिफ़ कराना बहुत अहम है और ये चीज़ आप भी जानते हैं और वक्त की ज़रूरत भी है। 1965 की पाक भारत जंग क्यों हुई, किस मुल्क ने पहल की और इस जंग के 3 बड़ी वजूहात क्या थी, इस पहलू का जो मुख्तसर जायज़ा लेते हैं। हर साल 6 सितंबर को यौम दिफा पाकिस्तान में मनाया जाता है। ये दिन हर साल 1965 की जंग के हीरोज़ को खराज तस्लीम पेश करने और इन शहदा को याद करने के लिए मनाया जाता है जिन्होंने इंतहा दर्जे की बहादुरी और हुब्बुल वतनी की मिसालें कायम की। 65 की जंग ने हमारे जियोपॉलिटिकल माहौल को भी बदल कर रख दिया और ऐसे असबाब पैदा किए जिन्होंने फ़ौजी अमरीत को मौसर तरीके से गैर मुस्तकिम कर दिया। इस जंग ने पाकिस्तानी सियासी शऊर को बड़ी हद तक सिस्टम की बुनियाद बना दी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के अरूज और अयूब खान के जमाल का 1965 की जंग से गहरा ताल्लुक है। 65 की जंग अगरचे हिंदुस्तान ने गैर एलानिया तौर पर अचानक से पाकिस्तान पर हमला कर दिया, इसकी चंद वजूहात पहले से पनप रही थी जो रफ्ता रफ्ता दोनों ममालिक को एक भयानक जंग की तरफ खींच रही थी। पहली वजह ये थी कि रन ऑफ कच्छ ये एक इलाका है और उसमें वहाँ पे एक सड़क है। उस सड़क की वजह से शुरू होने वाला जो तनाज़ा है जिसने जंग शुरू की, ये तनाज़ा हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों की हुकूमत के दिनों का है। रनशाही सियासत कुछ और बरतानवी हिंदुस्तानी सूबा सिंध के दरमियान तनाज़ा की वजह थी। जब ब्रिटिश इंडिया तकसीम हुआ तो कच्छ का हिंदुस्तान और सिंध का पाकिस्तान से इलाहाक हुआ। कच्छ का हिंदुस्तान से कच्छ एक इलाका है जैसे हमारा सिंध है सूबा, वो जो कच्छ है वो हिंदुस्तान का एक सूबा है। कच्छ जो है वो हिंदुस्तान की तरफ गया और सिंध पाकिस्तान से इलाहाक हुआ। ये मसला इन दिनों रियासतों के तकरीबन 3500 मुरबा मील के इलाके को विरासत में मिला था। जनवरी 1965 के बाद से सर्दी कशीदगी बढ़ गई। हर लिहाज से भारतीय फौज जो कच्छ के इलाके में पाकिस्तानी फौज ने बुरी तरह शिकस्त दे दी। बरतानिया में होने वाली दौलत मुश्तरका कॉन्फ्रेंस में बरतानवी वज़ीर आज़म हेराल्डसन ने कामयाबी से भारत और पाकिस्तान दोनों के तनाज़े को हल किया, रसाई करवाई और 30 जून 1965 को एक मुआहदे पर दस्तखत करने पर आमादा किया दोनों ममालिक को। इस तनाज़ा को हल करने के लिए एक कमीशन कायम किया गया। इस कमीशन ने 19 फरवरी 1965 को अपना फैसला सुनाया। इसने शुमाली हिस्से में 365 मुरबा मील के इलाका पाकिस्तान को और बकिया रन का इलाका भारत को दे दिया। ये गैर मुनसिफाना तकसीम भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान कुशीदगी में मज़ीद। इसने शुमाली हिस्से में 350 मुरबा मील का इलाका पाकिस्तान को और बकिया रन का इलाका भारत को दे दिया। ये गैर मुनसिफाना तकसीम भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में मज़ीद इजाफे का बायस बन गई। और पॉइंट नंबर 2 ये है कि कश्मीर में कशीदगी भी अरूज पर थी। हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री पहले ये वहाँ पे जब ये जंग मसला कश्मीर शुरू हुआ था तो जो वज़ीर आज़म थे इंडिया के वो लाल बहादुर शास्त्री साहब थे उस टाइम। इन्होंने कश्मीर को हिंदुस्तान के सियासी वजूद में मज़ीद जज़ब करने के इक़दामात करके जलती पर तेल छिड़कने का काम किया और कहा कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के कामयाब ताल्लुकात में मसला कश्मीर को सानी हैसियत हासिल है।
ہندوستانی آئین کے آرٹیکل 356 اور 357 کا کشمیر ریاست پر اطلاق کیا گیا، جس نے ہندوستان کے صدر کو کشمیر میں صدارتی راج قائم کرنے اور قانون سازی کرنے کے قابل بنا دیا۔ کشمیر کو مکمل طور پر ہندوستانی یونین میں ضم کرنے کی کوشش کی گئی۔ کشمیری رہنما شیخ عبداللہ نے کشمیر کے لیے بین الاقوامی حمایت حاصل کرنے کے لیے لاتعداد غیر ملکی دورے کیے، لیکن اسے گرفتار کر لیا گیا۔ کشمیر کی قانون ساز اسمبلی نے 30 مارچ کو آئینی ترمیمی بل منظور کیا، جس کے تحت مندرجہ ذیل اقدامات عمل میں لائے گئے۔ یہ اقدامات آپ کو ہم بتاتے ہیں۔ پہلا اقدام یہ تھا کہ سردار ریاست کو اب گورنر کا نام دیا گیا اور وہ مقامی اسمبلی کے ذریعے منتخب ہونے کی بجائے ہندوستان کی صدر کی طرف سے مقرر کی گیا۔ یعنی جو کشمیر کی مقامی اسمبلی تھی، صوبائی اسمبلی، اس کی بجائے اس کو ڈائریکٹ ہندوستان سے کنیکٹ کر دیا۔ یعنی وہاں پہ جو صدر تھا وہ اس کو سلیکٹ کرے گا کہ کشمیر میں کون ہوگا۔ ہندوستان کے صدر کی طرف یہ مقرر کر دیا گیا۔ دوسرا پوائنٹ نمبر 2 یہ تھا کہ وزیر اعظم وزیر اعلیٰ کی طرز کا عہدہ ہو گیا، جیسا کہ ہندوستانی یونین کی ریاستوں میں ہوتا ہے۔ ہندوستان کی جو یونین ہے اس کی ریاستوں میں یہ ہوتا ہے کہ جو وزیر اعظم ہے اس کو وزیر اعلیٰ کی طرز کا عہدہ ہوتا ہے اس کا، یعنی کہ برابر ہوتے ہیں، ان میں کوئی اتنا خاص فرق نہیں ہوتا۔ کشمیری عوام نے بھارتی سامراج کے خلاف مکمل جنگ کا آغاز کر دیا اور جموں و کشمیر کے عوام کی قومی حکومت قائم کی۔ انہوں نے انڈیا کے خلاف بغاوت کر دی کشمیریوں نے اور اپنی حکومت قائم کر لی۔ اس کے نتیجے میں آزاد کشمیر میں بھی بے چینی پھیلنے لگی۔ ہندوستانی فوج نے اپنا باقاعدہ مسلح افواج کے ساتھ جنگ بندی لائن کے اس پار کئی نئی پیش قدمیاں کی، یعنی کہ انہوں نے اپنے فوجیں بھیج دی اسلحے کے ساتھ۔ لاہور کی جارحانہ پیش قدمی کی۔ 6 ستمبر 1965 کو صبح 3 بجے جنگ کا باضابطہ اعلان کے بغیر ہندوستانیوں نے مغربی پاکستان کی بین الاقوامی سرحد عبور کی اور لاہور، سیالکوٹ اور راجستھان کے خلاف 3 جہتی حملہ شروع کیا۔ بغیر اعلان کے ہی چپ کر کے حملہ کر دیا پاکستان کے اوپر۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں ٹینکوں کی زبردست جنگ ہوئی۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں ٹینکوں کی زبردست جنگ ہوئی۔ اس کے بعد پاک بھارت مقامی تنازع ایک بین الاقوامی تنازع میں تبدیل ہو گیا اور سپر پاورز کے خدشات بڑھ گئے۔ چین نے مداخلت کی دھمکی دے دی اور پاکستان کو فوجی مدد کی پیشکش کی۔ اب چین نے اعلان کیا کہ ہم پاکستان کی سپورٹ میں انڈیا کے خلاف جا رہے ہیں۔ چین کو اس تنازع سے دور رکھنے کے لیے سوویت یونین اور امریکہ دونوں نے اقوام متحدہ پر فوری جنگ بندی کے لیے دباؤ ڈالا۔ یعنی کہ جب چائنا نے پاکستان کی حمایت میں اعلان کیا تو اقوام متحدہ کی طرف سے چائنا پر دباؤ ڈالا گیا کہ آپ اس میں انٹرفیئر نہیں کریں گے۔ سوویت یونین جو کہ بھارت اور پاکستان کی جنگ کے دوران غیر جانبدار رہا، اس کے بعد اس نے تاشقند میں ثالث کا کردار ادا کیا۔ جو سوویت یونین تھا اس نے بعد میں ثالث کا کردار، یعنی رسائی کروانے والی کی۔ سوویت حکومت نے ایک پیغام میں 8 دسمبر 1965 کو باضابطہ طور پر اعلان کیا کہ ہندوستانی وزیر اعظم شاستری اور پاکستانی صدر ایوب 4 جنوری 1966 کو تاشقند میں ملاقات کریں گے۔ یعنی کہ ہمارے صدر ایوب تھے تب اور جو پاکستانی شاستری وزیر اعظم تھے، ان کو ٹائم دیا کہ آپ دونوں کی ملاقات ہو رہی ہے فلاں جگہ پہ اس ڈیٹ کو۔ تاشقند کانفرنس 4 جنوری سے 10 جنوری تک جاری رہی۔ سوویت وزیر اعظم نے ایک امن ساز کے طور پر خاصی پذیرائی حاصل کی۔ کانفرنس کی اہم کامیابی 25 فروری 1966 کے بعد تمام مسلح اہلکاروں کو 5 اگست 1964 سے پہلے کی پوزیشن پر واپس لے جانا تھا۔ یوں برصغیر کی یہ خطرناک اور تباہ کن جنگ اختتام کو پہنچی، لیکن پاکستانی قوم کی تاریخ کو جرأت، بہادری اور شجاعت کی بے شمار لازوال خون سے لکھی داستانیں دی گئیں جو ہمیشہ آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ کا کام کریں گی۔ انٹرنل طور پر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ جب انڈیا کو شکست ہوئی تو اس نے بجائے پیٹ کر کے بھاگنے کے یہ بہتر سمجھا کہ عالمی طاقت کو بیچ میں لا کر ہم رسائی کریں تاکہ جو
دنیا بھر میں انڈیا کی جو بدنامی ہونی تھی کہ پاکستان نے مار بھگایا انڈین سولجرز کو، کیونکہ یہ لاہور پہنچنے والے تھے. باقی تو آپ نے شاید کئی جگہوں پہ یا کئی کتابوں میں اس جنگ کے بارے میں پڑھا ہوگا، کئی سٹوریز پڑھی ہوں گی. وہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے پاکستانی فوج کی بہادری اس میں بتائی جاتی ہے انڈیا کے خلاف جنہوں نے لڑائی کی تھی، وہ تو بالکل ویسے ہی ہے. اسی طرح جب انڈیا کو لگا کہ ہم ہار رہے ہیں اور اب بھاگنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے، تو انہوں نے سویت سے درخواست کی خفیہ طور پہ شاستری، وزیر اعظم شاستری نے، کہ ہماری رسائی کروائیں آپ. تو وہ بیچ میں پڑ گئے اور انہوں نے صدر ایوب صاحب سے تھا ان کو اور جو شاستری تھے ان کو بلایا وہاں پہ، تو دونوں کی رسائی ہوئی. اور جو پاکستانی اور جو انڈیا کی فوج تھی وہ پہلے ہی واپس جا چکی تھی. اس کے بعد یعنی کہ عالمی طور پر یہ کہا گیا کہ سویت نے ان دونوں کی جو ہے صلح کروائی ہے، حالانکہ ظاہری طور پر انڈیا ہار چکا تھا اور دم دبا کے بھاگ چکا تھا. اصل بات یہ ہے. لیکن خیر آپ اس کے بارے میں شاید میرے سے بہتر جانتے ہو. چند ایک پوائنٹ تھے جو شاید آپ سے کلیئر نہیں تھے، وہ میں نے آپ کو بتا دی کہ جنگ کیوں ہوئی اور اس کی جو وجوہات ہیں وہ کیا ہیں. تو تفصیل سے بات ہو ہی گئی ہے تقریباً. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ اس طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو کوئی بھی آپ سے رہ نہ جائے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.